नेक्स्ट क्वेश्चन है जी मोहतरमा उज़मा कारदार साहबा। जी बहुत शुक्रिया चेयरमैन साहब, आपको एक पता मिनट है है, कितनी एक मिनट है मेहनत जी, से सारे एक मिनट है जी, एक मिनट जी। मान आपने राइटली पॉइंट आउट किया है, आपको पता नहीं याद हो कि ना याद हो, आज से 4 महीने पहले मेरा क्वेश्चन था लेबर डिपार्टमेंट के बारे में, और मैंने 2 दफ़ा पार्लिमानी सेक्रेटरी साहब को अप्रोच किया था क्योंकि हाउस में गलत इंफॉर्मेशन दी गई थी। स्पीकर साहब ने एक दफ़ा मुझे यकीन दहानी दिलाई कि ये आपसे बात करेंगे, एक दफ़ा जनाब ने, और आपको याद होगा कि मैंने कहा था कि इस पर कोई रूलिंग दे दें, आपने कहा कि वो स्पीकर साहब देंगे। 4 महीने हो गए हैं, मेरे से किसी ने राब्ता नहीं किया। आप तशरीफ रखें, सर सुन तो लें, आप तशरीफ रखें, मैं हल निकाल रहा हूँ। सर बात तो सुन लें। एक क्वेश्चन है जो बिल्कुल एंड पे, मुझे पता है मेरी बारी नहीं आनी, मैंने उसका जवाब पढ़ा है लेबर डिपार्टमेंट के बारे में, उसका जवाब भी गलत है। मैं ये कहना चाह रहा हूं कि ये जो महकमा है ये सही जवाब देता ही नहीं है। मेरा जी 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 तशरीफ रखें जी मोहतरमा। नहीं मलिक साहब पूरा सवाल हुआ, वरना मैं चेयरमैन साहब मुझे तो लगता है कि मलिक साहब ऐसे ना किया करें, तशरीफ रखें ना। हमारे सवालों की कोई मलिक साहब इंपॉर्टेंस नहीं तशरीफ है। रखें इतनी मेहनत से सवाल आते हैं चेयरमैन साहब, और सारा टाइम 1-2 सवालों पे जाया हो जाता है। चलें मोहतरमा आप करें जी चेयरमैन साहब, क्वेश्चन नंबर 1832 आंसर टू बी टेकन एज रेड। मैंने जो पूछा था जो कि डायरेक्टर्स की पूरी इन्होंने लिस्ट तो दे दी है, लेकिन जुज़ बे में पूछा गया था कि उनकी उनका मयार क्या है, क्राइटेरिया क्या है जिससे वो सिलेक्ट होते हैं डायरेक्टर। तो इन्होंने क्राइटेरिया तो नहीं दिया डिपार्टमेंट ने, तो मैं आई हैव नो वे ऑफ कंपेयरिंग वेदर दे वर अपॉइंटेड ऑन मेरिट और नॉट। सो काइंडली अगर ये पूरा अगर इंफॉर्मेशन दे दें तो हमें आसानी हो, जिस मकसद के लिए हम करते हैं सवाल वो मकसद पूरा हो सकता है। जी तशरीफ रखें, जरा जवाब ले लें, जवाब ले लें। मैडम ये सीनियरिटी बेसिस के ऊपर करते हैं जो डायरेक्टर्स जो बनते हैं। आपने मेयार नहीं दिया ना, इनका मेयार क्राइटेरिया क्या था, कितना तजर्बा इनका होना चाहिए था, कितनी इनकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस होनी चाहिए थी, और जो अपॉइंट किए गए हैं वो मौजूदा उनकी क्या क्वालिफिकेशन है, ये हम सर्टन नहीं कर सकते। नहीं मैडम, बेसिकली ये टोटल दे ऑल रेस्ट विद चीफ मिनिस्टर्स ऑफिस। वही आपको पता है हमारे ऑन द फ्लोर ऑफ द हाउस, आई शुड नॉट से इट, बट हमारे सीएम ऑफिस से ये मोस्टली ग्रेड 19 एंड प्लस जॉन से हैं, वो सीनियरिटी बेसिस के ऊपर एंड पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस के ऊपर ये ट्रांसफर्स एंड पोस्टिंग्स हमारी होती हैं। नहीं उसके हिसाब से सर होती है। ये आप बैठे जाएं, तशरीफ रखें सर। इसमें ये है कि यकीनन अगर वहाँ लिस्ट जाती है तो डिपार्टमेंट को लिस्ट तो भेजता होगा ना। सर डिपार्टमेंट अपनी सीनियरिटी के हिसाब के ऊपर वो यही पूछ रही है कि जो आप लिस्ट आपका डिपार्टमेंट सीएम ऑफिस भेजता है वो लिस्ट किस क्राइटेरिया के मुताबिक उसके क्या मेयार हैं, ये वो पूछ रही है। सर मोस्टली सीनियरिटी बेसिस के ऊपर सर जाती है सर, जो बंदा सीनियर है। जी नेक्स्ट क्वेश्चन जी, कोई सप्लीमेंट्री क्वेश्चन है तो जी मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन है, जुज़ वाव में इन्होंने कहा है, सॉरी जुज़ हे में कि फैक्ट्रियों की चेकिंग का इख्तियार तमाम डिविजनल डायरेक्टर्स के पास है। अब जो हमारी इंफॉर्मेशन है उसमें ये होता है कि कभी जो डायरेक्टर्स हैं वो खुद कभी भी नहीं गए इंस्पेक्शन के लिए, सिर्फ वो इंस्पेक्टर्स को भेज देते हैं, और इंस्पेक्टर्स को कौन मॉनिटर करता है। मतलब हाउ डू यू नो कि जो वो इंस्पेक्शन करके आए हैं वो सही तरीके से की है या नहीं की है, या किसी के साथ ज़्यादती तो नहीं हुई, या कोई नाजायज़ तो नहीं वहाँ पे किसी ने फ़ायदा उठा लिया। तो डायरेक्टर्स अगर स्पॉट चेकिंग करें तो मैं डिपार्टमेंट से पूछना चाह रही हूँ कि डू दे एवर गो एंड डू सम स्पॉट चेकिंग देमसेल्व्स आल्सो? यस मैडम दे डू। इसका प्रोसीजर, इसका तरीक़ाकार ये होता है कि जो हमारे लेबर इंस्पेक्टर्स होते हैं वो हमारे शॉप्स वगैरह की चेकिंग वगैरह करते हैं, हमारे जो लेबर ऑफिसर्स होते हैं वो फैक्ट्रीज़ की करते हैं, और ये हायरार्की इस हिसाब से चल रही होती है। उसके बाद डीडीज़ हैं, एडीज़ हैं, और जब अगर लेबर ऑफिसर ने अपना काम नहीं किया तो वो डीडी देखता है, डीडी नहीं देखा तो एडी देखता है। दिस इज़ अ प्रॉपर चेन ऑफ कमांड जिसके तहत ये सारी चेकिंग वगैरह होती है। जी लास्ट सप्लीमेंट्री क्वेश्चन है, लास्ट थर्ड है।
لاسٹ جو ہے وہ آپ اینڈ میں جو زواؤ سے ہے، انہوں نے لکھا ہوا ہے کہ ہیرا پلاسٹک انڈسٹری کے تقریباً 80 ورکرز کو مبلغ 4 کروڑ کی خطیر رقم کی ادائیگی بقایات میں انہوں نے دلوائی۔ اب اس میں یہ ہے کہ کچھ اور بھی ہمارے لیبر کے لوگ ہیں، ایک خصوصی ایک محمد مصطفیٰ صاحب ہیں، وہ اسٹائل ٹیکسٹائل میں ملز میں ہوتے ہیں، ان کی 13 سال کی سروس تھی اور ان کو انکوائری کیے بغیر نکال دیا گیا تھا اور کوئی ان کو معاوضہ بھی نہیں دیا گیا تھا۔ تو میں محکمے سے ریکویسٹ کرتی ہوں کہ وہ کائنڈلی ذرا متعلقہ فیکٹری سے انکوائری کریں کہ یہ کیوں اس طرح سے زیادتی کی گئی ہے۔ جی ضرور سر، جو کیس یہ میڈم سے ہم لے لیتے ہیں، میں سر ان کی ساری ڈیٹیلز، جی میڈم آپ ذرا ان کو ڈیٹیل دے دیں اور اس کو حل کریں جی اس ایشو کو۔ نیکسٹ کویسچن پھر آپ کا ہی ہے محترمہ عظمیٰ کاردار صاحبہ۔ جی بہت شکریہ۔ کویسچن نمبر 1905 آنسر ٹو بی ٹیکن ایز ریڈ۔ اس میں 4 انہوں نے ہسپتال بتائے ہیں، نواز شریف سوشل سیکیورٹی ٹیچنگ، رحمت للعالمین MNC۔ اب ان صرف ایک ہاسپٹل جو نواز شریف ہاسپٹل ہے اس میں ان کے پاس آپریشن تھیٹر ہے اور مشینری ہے۔ جو باقی 3 ہسپتال ہیں، میرا ضمنی سوال یہ ہے کہ ان میں کچھ بھی اس طرح کی فیسلٹی نہیں ہے، تو اگر کوئی ایمرجنسی میں آپریشن کرنا پڑتا ہے تو پھر ایسے مریض کو کیا وہ آگے ریفر کرتے ہیں، کیا ان کو کس طرح سے بھی ٹریٹ کرتے ہیں؟ جی وہ ٹھیک کہہ رہی ہیں کہ صرف ایک کے اندر یہ فیسلٹی ہے آپریشن کی اور مشینری بھی جو ٹیسٹ سر ان کو باقی جگہوں پہ ریفر کر دیا، باقی ہاسپٹلز میں ریفر کر دیا جاتا ہے، لائک پراپر ڈیٹیل جو سی دی گئی ہے یہاں پہ وہ اسی حساب سے ہے۔ صرف نواز شریف ہاسپٹل کے پاس ایز اٹ، باقی جو ہاسپٹلز میں ہے دین دے آر ریفرڈ ٹو ادر ہاسپٹلز۔ نہیں ان کے بارے میں کوئی آئندہ کوئی ہے محکمے کا ارادہ؟ سر محکمہ اس کے اوپر کام کر رہا ہے، ابھی دیکھیں انشاءاللہ تعالیٰ نیکسٹ ADP کے اندر وی وانٹ کہ بھی ہمارے باقی بھی ہمارے سوشل سیکورٹی ہاسپٹلس کے اندر ساری کی ساری وہی فیسلٹیز ہوں، بیکاز سر ہمارا یہ ہاسپٹل بڑا بہت ہے نواز شریف والا، اٹ از اے 600 بیڈڈ ہاسپٹل اینڈ بیکاز آف دا کرائٹیریا آلسو وی کڈ ریسٹرینٹ ہوتے ہیں، گورنمنٹ نے کرائٹیریا بھی بنایا ہوا ہے۔ باقی جو ہمارا رحمت العالمین ہے دیٹ از اے 50 بیڈ ہاسپٹل اینڈ جو MNH ہے وہ 100 بیڈ ہے اور سوشل سیکورٹی والا بھی ہمارا 100 بیڈ ہاسپٹل ہے۔ سو اس حساب سے ہم ڈپارٹمنٹ اپنا سارا کچھ کرتا ہے۔ لاہور میں شادرہ کا ہے سر یہ تو وہی نا سر، ہمارے پاس تو وہی 4 ہے نا جی، وی ہیو 4 ہاسپٹلس لاہور میں جی۔ تو اس کے بارے میں یہ ہے کہ آئندہ ADP میں یہ جو باقی 3 ہاسپٹل ہیں ان کو کوئی ارادہ ہے گورنمنٹ کا کہ وہ آئندہ ان کو بھی یہ مشینری وغیرہ اور آپریشن کی سہولت ہو سکے؟ سر ایز پر کرائٹیریا جو بھی آئیں گے وہ اس حساب سے ہم اس کو کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ چلیں جی میڈم۔ جی اسپیکر صاحب میں پوچھنا چاہ رہی ہوں ہمارے پارلیمانی سیکرٹری سے کہ ان ہسپتالوں میں کیا صرف انڈسٹری کے لوگوں کا علاج ہوتا ہے کہ یہ باقی عام عوام الناس جو ہیں ان کا علاج بھی ان ہاسپٹلس میں ممکن ہوتا ہے؟ جی سر اس کے اندر میجورٹی تو ہمارے ہی لیبرز کے بھی ہوتے ہیں، لیکن کافی سارے ہمارے ہاسپٹلز ہیں وہ پرائیویٹ لوگوں کو بھی اس کے اندر علاج اس کا کرواتے ہیں۔ سو باقی جو انہوں نے ڈیٹیلز دی ہیں آئی ڈونٹ ہیو دا ڈیٹیلز آن می رائٹ ناؤ بٹ دس کوڈ بی اے فریش کویسچن اینڈ آئی ول پرووائڈ دا ڈیٹیلز ٹو یو آفٹر دس کویسچن آر اف اٹس پاسبل۔ جی اسپیکر صاحب آپ کی اجازت سے ایک آخری ضمنی سوال میں کرنا چاہوں گی کہ اس ہاسپٹل میں جو نواز شریف ہاسپٹل ہے 3 ارب تقریباً اس کو فنڈز ملتے ہیں سالانہ، 2024-25 میں بھی ملے ہیں، لیکن وہاں پہ کافی سارے مریضوں سے جب بات چیت ہوتی ہے یا جانا ہوتا ہے تو اکثر ان کو ادویات نہیں ملتی ہیں، پرابلم ہوتی ہے، مشکل سے ملتی ہیں۔ تو اس بارے میں ڈپارٹمنٹ نے کوئی وہاں پہ چھان بین کی ہے؟ جی یہ میڈیسن نہ ملنے کا معاملہ جو ہے اسپیشل لیبر کے جو ہاسپٹل ہیں اور یہ 4 ہاسپٹل ہیں یہاں یہ شکایات ہیں کہ وہاں میڈیسن نہیں ملتی ہے، یہ سوال ہے میڈم کا۔
سر یہ سوال ایک فریش سوال ہے, میں ان کو پورا دے دوں گا. نہیں, آپ کے نالج میں کیا نہیں ہے؟ سر, میرے ابھی اس میں نالج میں فرسٹ ہینڈ میری نالج میں نہیں ہے سر چیئرمین صاحب, ٹو ٹیل یو دا ٹروتھ. نہیں, یہ تو آپ کے نالج میں ہوگا کہ وہاں فری میڈیسن ملنی چاہیے. فری میڈیسن ملتی ہے, ملنی چاہیے, یہ سر تو بالکل ملتی کامن ہے, فری سینس کی بات میڈیسن ہے. بالکل ملتی ہیں. ہاں, اور اگر نہیں مل رہی ہیں تو یہ بھی علم میں ہونا سر چاہیے. وہ ہم دیکھ لیں گے کہ کیوں نہیں مل رہی ہیں, اس کی وجہ نہیں ہے, اس لیکن کو ذرا- ہمارے اس کو ذرا- ہم لوگ دے رہے ہیں تب اپنے تمام ہاسپٹلس کو فری میڈیسن. اس کو ذرا چیک کریں سر کہ چیک کر کہیں کوئی لیتے شکایت تو نہیں ہے. بالکل اس کو چیک کر لیتے. جی بہت شکریہ. نیکسٹ کویشچن ہے جی جناب محمد اقبال جی. کویشچن نمبر بول دیں اقبال صاحب. سر کویسچن نمبر 1972. اچھا, یہ آپ کا آخری سوال ہے, چونکہ صرف 2 منٹ رہ گئے ہیں تو آپ کر لیں. جی ان کو تو کر لینے دیں پہلے, جن کا نمبر آ گیا وہ چھوڑ دوں, اور اقبال صاحب آپ چھوڑ دیں, میں مان صاحب کا لے لوں سوال, میں کر لیتا ہوں. آپ خود کہہ رہے ہیں, میں نے ان کو بولا, آپ نے کہا جی مان صاحب کا لے لیں سوال, میں تو نہیں کہہ رہا. نہیں, وہ ٹائم پہ سے زیادہ نہیں جا سکتا, کو حل نکالتے ہیں مان صاحب, کو حل نکالتے ہیں آپ.